DHA फेज़ 2 एक्सटेंशन था, उसमें भी जो अलॉटमेंट कर रहे हैं, बैलेटिंग की गई है पिछले 1-2 माह पहले, इससे तो वो मतलब है कि DHA वैली का कॉज बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा है। मेरी ये वीडियो बनाने का मकसद एक्चुअली ये है कि हम लोगों की आवाज़ जो है वो DHA के करप्ट तरीन अफसरान तक पहुँचे। आपके प्रोटेस्ट से फ़र्क पड़ता है, फ़र्क पड़ेगा और इंशाल्लाह आप कम से कम अपने हकूक़ लें। नाजायज़ तरीके से ये कब्ज़ा माफिया बैठा हुआ जिसमें सर फ़हरिस्त मलिक रियाज लेड कब्ज़ा माफिया है। पाकिस्तान में 5.5 ट्रिलियन रुपीस की सरकारी अराज़ी कब्ज़े में है। तो इट इज़ ऑर्निक कि जिन लोगों ने एहतसाब करना है वही लोग उसके बेनिफिशरी होंगे, तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। आज हम STN चैनल पे आपको 3-4 टॉपिक्स जो रिलेटेड हैं टू DHA वैली, DHA फेज़ 2 एक्सटेंशन, बैरियर पैराडाइज एंड जो इन्होंने 2 रख तख्त पड़ी और रख लोईबेर फॉरेस्ट रिजर्व पिंडी वाले वो कैच किए हुए हैं, इलीगली ऑक्यूपाई किए हुए हैं, इन सब से रिलेटेड बात है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट DHA वैली के बैलेटेड प्लॉट्स, अनबैलेटेड प्लॉट्स और इसकी एक डिफ्रेंशिएशन और एक इसकी सेग्रीगेशन और एक बनाई हुई है, और इससे जैसे बड़ा फ़र्क पड़ता है कि या इसका कोई कॉन्सिक्वेंस है, कॉन्सिक्वेंशियल इफ़ेक्ट है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि आप लोगों के ही जो DHA वैली के रैप्स हैं उन्होंने बताया कि उनकी जनरल नवीद ज़फ़र से मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि सिर्फ 17% ऑफ लैंड है। तो जब 17% ऑफ लैंड अवेलेबल है तो अनबैलेटेड और बैलेटेड और नॉन बैलेटेड में तो कोई फ़र्क रह नहीं जाता। देयर इज़ नो डिफरेंस एब्सोल्युटली बिटवीन एनी ऑफ देम। लाइकवाइज फेज़ 2 एक्सटेंशन जिसको अब DHA फेज़ 6 का नाम दिया गया है, और वो स्क्वायरली वो जो एरिया जिसमें वो फेज़ 6 बना रहे हैं वो भी DHA वैली की ही ज़मीन है। तो मीनिंग देयर बाय कि DHA फेज़ 6 या जो DHA फेज़ 2 एक्सटेंशन था उसमें भी जो अलॉटमेंट कर रहे हैं, बैलेटिंग की गई है पिछले 1-2 माह पहले, वो भी जो ज़मीन और कम हो जाएगी। तो इससे तो वो मतलब है कि DHA वैली का कॉज बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा है। मेरी ये वीडियो बनाने का मकसद एक्चुअली ये है कि हम लोगों की आवाज़ जो है वो DHA के करप्ट तरीन अफसरान तक पहुँचे। तो कम से कम इस सिलसिले में जिस तरह सलमान साहब एफर्ट कर रहे हैं, आप लोग इकट्ठे हों एक फोरम पर, कोई एहतजाज की आप वो सारा सिलसिला बनाएं। पहले भी मैंने एक प्रोग्राम में आप लोगों को बताया था कि DHA ने जो एडमिनिस्ट्रेशन है इन्होंने जो एप्लीकेशन दी है, वैसे तो सिविल सूट एक पिंडी में सिविल कोर्ट में फ़ाइल की है, लेकिन अभी जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल की उसमें भी कहा कि सिर्फ DHA वैली वाले प्रोटेस्ट ना करें, उनके प्रोटेस्ट से वो लोग अपसेट हैं, बाकी उनको कोई इशू नहीं है। सो मीनिंग देयर बाय कि आपके प्रोटेस्ट से फ़र्क पड़ता है, फ़र्क पड़ेगा और इंशाल्लाह आप कम से कम अपने हकूक़ लें। और आप इस चीज़ की बेट बिल्कुल ना लें कि आपको चंद लाख रुपया वो देना चाहते हैं और चंद लाख रुपए में आप अपना सारा कुछ बेच दें। ठीक है, जैसे कुछ वीडियोस में देख रहा था जिसमें कहा गया है कि 5 मरले वालों को कम से कम 30-35 लाख मिलना चाहिए और 8 मरले वालों को अराउंड 45-50 लाख मिलना चाहिए। एनीथिंग लेस दैन दैट तो ये तो बहुत बड़ी ज़्यादती होगी अपनी ज़िंदगी की जमा पूंजी से, अपनी फैमिली से, अपने फ्यूचर से। अब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान को क्लीन ग्रीन बनाने का तैयार कर रखा है, उन्होंने इस सिलसिले में 1 बिलियन सुनामी ट्रीज़ की जो लगा भी दी गए हैं और काफ़ी हद तक उनका सर्वाइवल रेट भी अच्छा है। इसके बाद अब पूरे पाकिस्तान के लिए 10 बिलियन सुनामी का कहा गया है और इस इनिशिएटिव को प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन जो इंग्लैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने काफ़ी सराहा है और इसकी बड़ी अप्रिसिएशन हुई है। अभी भी COP26 में काफ़ी इसकी इकोज़ वहाँ पे सुनाई देती रही हैं कि हमारे अमीन असलम साहब भी गए हुए थे और मिनिस्टर साहिबा भी गई हुई थी। तो एनी हाउ अब एक ऐड पाकिस्तान का आया था 13 अगस्त 2021 को डॉन न्यूज़ में, जो हमने देखा है, जिसमें लिखा गया है कि पाकिस्तान लीड्स वॉर अगेंस्ट ग्लोबल वार्मिंग। ठीक है जी, इसके ऊपर उन्होंने काफ़ी जो है ना 14 अगस्त को कौम को कहा गया कि एक दरख्त सब लोग लगाएं। अगर एक फैमिली मेम्बर एक दरख्त लगाए और किसी और जगह ना लगाएं, सिर्फ गमलों में लगा लेंगे। जो फ्रूट्स हम खाते हैं, आम वगैरह और खुबानी, पीच,
آڑو وغیرہ. تو اسی قسم کے اور کھجور کے درخت بیج آپ دبا دیں ان چھوٹے چھوٹے گملوں میں, اور اس کے بعد جب وہ تھوڑی اچھا تھوڑا بڑا ہو جائے تو اس کے بعد اس کو جا کے آپ کسی بھی اسلام آباد, پنڈی, لاہور, ہر جگہوں پر بہت اویلیبل اسپیس ہے کہ آپ آرام سے اپنے یہ درخت لگا سکتے ہیں. تو دس کین میک اے لاٹ آف ڈفرینس. اس کے بعد لیٹر آن پرائم منسٹر نے اپنے ایک ٹویٹ کے ذریعے یہ قوم کو آگاہ کیا کہ پاکستان میں 5.5 ٹریلین روپیز کی سرکاری اراضی قبضے میں ہے, جس میں سے 1.86 ٹریلین یعنی 18,600 ارب روپے کے زمین جو ہے وہ صرف جنگلات کی ہے, جس پہ ناجائز طریقے سے قبضہ مافیا بیٹھا ہوا, جس میں سر فہرست ملک ریاض لیڈ قبضہ مافیا ہے. اس سلسلے میں پھر ایک جو ہمارے ایڈوائزر ہیں اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر آن انوائرمنٹ مسٹر امین اسلم نے, ان کا بھی یہی منڈے نومبر 22 2021 کو ان کی بھی جو سامنے آئی چیز, اس کے ذریعے بھی انہوں نے کلیئر کٹ بتایا کہ یہ جو 2 فارسٹ ہیں ان میں پولیٹیکل لوگوں کے ذریعے مل کے انہوں نے بیریا ٹاؤن نے قبضہ کیا, اور یہ میٹروپولیٹن پیج پہ 22 نومبر کو ہی یہ خبر آئی. اور اس میں بھی یہی کہا گیا کہ انہوں نے تھرو سروے آف پاکستان ایک ڈیجیٹائزڈ قسم کا سروے کیا ہے. اس سروے کا بھی جو ہے انہوں نے بتایا بڑا اسپیشل انسٹرومنٹس کے ذریعے کیا گیا, اور ان کا دل یہ ہے اور پلان یہ ہے کہ رخت تخت پڑی میں 2210 ایکڑ ٹوٹل زمین ہے, جس میں سے 684 ایکڑز پر جو ہے نا ناجائز بیریا ٹاؤن ملک ریاض نے قبضہ کیا ہوا ہے. اسی طرح لوئی بھیر کی تقریباً 1100 ایکڑ ان کی ٹوٹل اراضی ہے فارسٹ کی, جس میں 730 ایکڑ پر قبضہ کیا جا چکا ہے. اس سلسلے میں فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹس بھی ہیں. اچھا, آئرونک بات یہ ہے رکھ لوئی بھیر میں جس جگہ پر یہ فارسٹ ریزرو لوئی بھیر کا ہے, ادھر بیریا ٹاؤن فیز 1 بنا دیا گیا ہے. فیز 1 میں بڑے بڑے لوگوں میں چیئرمین نیب, ٹھیک ہے, جسٹس جاوید اقبال کا بھی مکان اسی ڈبل روڈ پہ ہے جو بیریا ٹاؤن کارپوریٹ آفس سے فیز 1 کی طرف جاتی ہے, اور سفاری ویلرز بھی ادھر پہ اس سے پہلے ایک جا رہا ہے. تو اٹ از آرونک کہ جن لوگوں نے احتساب کرنا ہے وہی لوگ اس کے بینیفیشری ہوں گے, تو یہ تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے چیئرمین نے. اور اس کے اوپر کیپٹن صفدر نے بھی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ لگا رکھی ہے. خیر اینی ہاؤ, ہم بھی انشاءاللہ ویری سون آپ سے وہ ان کے گھر چیئرمین نیب کے گھر کی ویڈیو بھی آپ سے شیئر کریں گے. یہی وجہ ہے کہ جو ڈی ایچ اے ویلی ہے, ڈی ایچ اے ویلی کا آج تک کوئی احتساب نہیں ہو سکا. ریزن بینگ کہ وہاں لاکھ سے زیادہ افیکٹی ہے. ڈی ایچ اے ایک ایسا ادارہ تھا جس کے پر اعتماد آنکھیں بند کر کے کی جا سکتا تھا, لیکن کچھ کرپٹ آفیسرز نے جو ہے وہ اس طرح معصوم لوگوں کو لوٹا, اور لوٹ کر جو ہے وہ ملک سے باہر چلے گئے, اور نہ ان کو کوئی پوچھنے والا ہے, نہ کوئی ان سے کوئی اس بارے میں کوئی جو ہے وہ پیش رفت کرتا ہے کہ بات کرے اور بتائے کہ جی کیوں اس طرح جو ہے وہ شریف پاکستانیز کو جو ہے وہ لوٹا گیا. There's been no accountability at all just because of the conflict of interest. کہ چیئرمین نیب اگر رہ رہا ہوگا اور وہ ادھر ہی اس کا بینیفیشری ہوگا اوور انکروچمنٹ آف فارسٹ لینڈ, تو یہ تو آئرونک ہے پاکستان کے لیے, یہ لمحہ فکر ہے, یہ المیہ ہے. اسی طرح جو بیریا ٹاؤن نے اپنے فیز 8 میں ملک ریاض نے وہاں قبضہ کروا کر وہاں پر انٹرنیشنل چین لے گیا ہے, میکڈونلڈس کے بنا دیے ہیں, وہاں پر KFC ہے, پیزا ہٹ ہے, یو نیم اینی برانڈ اینڈ اٹ از دیئر. صاف ظاہر ہے اس نے انٹرنیشنل ان لوگوں کو اس لیے وہاں پر بٹھایا تاکہ ایک اس کو بھی انٹچیبل رہے. اب آئی ڈونٹ نو ریزالو ہماری گورنمنٹ کا, پرائم منسٹر عمران خان کی گورنمنٹ کا کتنا ایک اسٹرانگ ہے کہ وہ لوگ یہ لوگ ان سے فارسٹ ریزروز میں سے جگہ ختم کرا دیں. اور اس سے اور ایک آئرونک بات جو ہے کہ جو فیز 8 میں رکھ تخت پڑی والی اراضی ہے, اس کے اوپر ہمارے پاس سبسٹینشیل ایویڈنس ہے. ہم تو ویڈیوز بھی پہلے شیئر کر چکے ہیں کہ جو ریٹائرڈ جنرلز ہیں, لیفٹنٹ جنرلز ہیں, انہوں نے 2 کنال کے پلیشل پیلسز بنا لیے ہیں. اگر ڈیفینڈرز ہمارے ملک کے جو ہماری سرحدوں کے اور ہمارے آئیڈیاز کے محافظ ہیں, اگر وہی لوگ اپنی زمین پر فارسٹ ریزروز پر قبضہ کریں گے, فارسٹ ریزروز کو ختم کریں گے
اور وہاں اپنے پلیشل پیلسز سوئمنگ پولوں والے گھر بنائیں گے تو یہ تو باعث شرم ہے, یہ بھی لمحہ فکری ہے. تو اس لیے اب بات یہ ہائی ٹائم کہ ڈی ایچ اے ویلی کا احتساب ہو, ڈی ایچ اے فیز 2 ایکسٹینشن کا احتساب ہو, اور یہ فارسٹ ریزروز کی جگہیں جو ہیں یہ واپس ریٹریو کی جائیں تاکہ اس قوم کی جان میں جان آئے. 2,000 ارب 5,500 ارب روپے کی سرکاری اراضی جو کہ ہمارے بجٹ سے بھی کئی گنا زیادہ ہے. ہمارے آرمی بجٹ جو 1,000 ارب روپے ہے اس سے بھی کئی گنا ہے, یعنی کہ ہم 5 سال اپنی آرمی کو فیڈ کر سکتے ہیں اگر صرف ہم یہ اپنی اسٹیٹ لینڈ اور اسٹیٹ فارسٹ لینڈس جو ہے ریکور کر لیں. تو میری جو اوپر گورنمنٹ آفیشلز ہیں, فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے, ٹھیک ہے, پروونشل گورنمنٹس ہیں, فیڈرل گورنمنٹ ہے, سپریم کورٹ ہے, ایون نیب ہے, کہ اس سلسلے میں پرو ایکٹیو ہو کے تو اپنا کوئی نہ کوئی سٹانس لیں اور اپنے پرو ایکٹیو میئرز کریں اور اسٹیٹ لینڈ جو اتنی قیمتی ہے اس کو ریٹریو کریں. تھینک یو ویری مچ.